अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अय्यूब एमएस ट्रस्ट न्यूज ऑफ इंडिया नेटवर्क में आपका इस्तकबाल करता हूँ। देखते हैं आज की अहम और सच्ची। The Prime Minister has arrived for his speech. Wing Commander TVR Singh, the Guard Commander of the National Flag Guard, giving the command and the guard marching away. और आकाश में भी 17 हेलीकॉप्टर्स कार्यक्रम स्थल के नजदीक आते हुए और पुष्प वर्षा कर रहे हैं आकाश से। छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह को नई ऊंचाई प्रदान करते हुए ये क्षण और उसके पीछे ध्रुव हेलीकॉप्टर standing applause for the showering of flower petals. Smiles lit large on every face. Yeah.
السلام علیکم محمد علی بخاری محمد تیار پاس جیسا کہ آپ جانتے ہیں 15 اگست 75واں مہوتسو چل رہا ہے پرائم منسٹر مودی جی بھی یہ سال پورا 200 کروڑ سے پورے انڈیا میں یہ کاریکرم چل رہا ہے مگر ہم پہلے سے ہی یہ مہوتسو ہم تقریباً 20-25 سال پہلے سے ہم مناتے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ آج بھی ہم اسد صاحب ہمارے پاس آ کر جھنڈا وندن کر کے گئے اس سے پہلے ان کے والد صاحب بھی آگے کر کے جاتے تھے اب یہ جو ماحول بنا ہے یہ گنگا جمنی تہذیب کے حساب سے بالکل اچھا ہے ہم چاہتے ہیں کہ بھائی پورے دیش میں امن قائم رہے کہ ہمارا چینل آپ کو پسند آئے اور ہم اسی طرح سے آپ کے لیے اہم اور سچی خبریں لاتے رہیں گے ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو پلیز فالو کیجیے شیئر کیجیے لائک